अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल चाल है आपके? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे। आज की हमारी कहानी बहुत ही खौफनाक और दिल को दहला देने वाली है। आज की हमारी कहानी एक शैतानी किताब के बारे में है जो बहुत से लोगों को अपनी लपेट में ले लेती है। अगर मेरी कहानी आपको अच्छी लगती है तो लाइक और शेयर ज़रूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लिया करें, इससे हमारी हौसला अफजाई हो जाती है। चलिए चलते हैं अपनी कहानी की तरफ। चोर चोर एक नौजवान लड़की सड़क के किनारे खड़ी शोर मचा रही थी, जिसके हाथ में 3 मोटरसाइकिल सवार टीन एज लड़के पर्से लेकर तेज़ रफ्तार से रफ्फू चक्कर हो चुके थे। रुक हादी, रोक भी लो अब बाइक को। अब क्या दुनिया के आखिरी कोने में लेकर जाओगे? एक ये घटिया सा पर्स ही है, कोई बैंक तो नहीं लूट लिया तुमने जो यूं हवा में उड़े जा रहे हो? पीछे बैठे अरहम ने इसके बार बार कहने के बावजूद बाइक ना रोकने पर यह लेक्चर सुनाते हुए कहा, मेरी बात सुनो तुम दोनों, वलीद और अरहम, मैं आज के बाद तुम दोनों के साथ मिलकर कोई वारदात नहीं करूँगा। एक तो मेरे घर वालों को मुझ पर शक हो गया है और दूसरा मुझे खुद अब ये चोरी करना और राह चलते लोगों से परत छीनना बुरा लगने लगा है। हादी ने बाइक रोककर अपने पीछे बैठे दोनों साथियों को तनबिया करते हुए कहा, अरे जिगर, कौन सी वारदात, कौन सी चोरी? हम तीनों तो मिलकर एडवेंचर करते हैं। ग्रेट फन। कितना मज़ा आता है ना लोगों को यूं तंग करके। चलो कभी कभार थोड़े बहुत रुपए हाथ लग जाते हैं, मगर यार लोग कौन से बैग में कानून का ख़जाना लेकर घूमते हैं? 2, 3, 5 हज़ार, बस इससे ज़्यादा तो कभी होते नहीं। वलीद ने अरहम का कंधा थपथपाते हुए कहा, अच्छा चलो इस बैग में तो देखें क्या है, अब मुझसे और सब्र नहीं हो रहा, खोलो इसे। अरहम ने पुरजोश होते हुए वलीद से कहा और तीनों सड़क के किनारे से ज़रा काफ़ी दूर हटके खेतों के करीब जाकर पर्स खोलने लगे। लो ये लो 200 रुपये और ये चंद फजूल कागज़। वलीद ने बाहर निकालकर पर्स को उल्टा कर दिया और अरहम ने पर्स को गुस्से से डंडा मारकर दूर फेंक दिया। इतना बड़ा रिस्क लिया बीच सड़क के, पर कोई फ़ायदा नहीं हुआ। वलीद ने मायूसी से कहा, शक्लो सूरत से तो किसी खाते पीते घर की लग रही थी और पर्स में सिर्फ 200 रुपये, सारे मूड का सत्यानाश कर दिया। पेट्रोल के पैसे भी पूरे नहीं होंगे। वलीद ने जेब से सिगरेट निकालकर लेटर से सुलगाते हुए कहा। बाकी दोनों भी वलीद के साथ मिलकर सिगरेट पीते हुए धुएं के मरगोले उड़ाने लगे। वलीद, अरहम और हादी तीनों गहरे दोस्त थे। तीनों ग्रेड 9th में ज़ेरे तलीम थे। अरहम और वलीद खाते पीते घरों से ताल्लुक़ रखते थे। अरहम का बाप बिजनेसमैन, जबकि वलीद का बाप शहर का जाना माना सर्जन था। हादी एक गरीब घराने का चश्मो चिराग था। हादी का बाप एक फैक्ट्री में मुलाजमत करता था, लेकिन अपने बेटे को अपना पेट काट काट कर शहर के सबसे महंगे और अच्छे तालीमी इदारे में तालीम दिलवा रहा था। अरहम और वलीद के घर वालों के पास उन्हें देने के लिए बेशुमार पैसा था, मगर वक्त नहीं था। इन दोनों के वालिदैन बहुत मसरूफ़ रहते थे। शायद इसी वजह से इनकी तरबियत में बहुत खामियां थी, इसीलिए दोनों ने अपनी ज़िंदगी अपने हिसाब से सेट कर ली थी। दोनों ने अपनी ज़िंदगी गुजारने के तमाम नज़रियात फिल्मों और ड्रामों से हासिल किए थे। जो वो किसी फ़िल्म या ड्रामे में कोई सीन या हीरो का कोई सीन देखते तो उसे हकीकत में अदा करने की कोशिश करते। आज की ये वारदात भी एक ऐसी ही फिल्म से मुतासिर होकर दोनों ने की थी और हादी बेचारा ज़िंदगी की छोटी छोटी खुशियों से महरूम अरहम और वलीद के साथ अपने बचपन की इन तमाम अधूरी ख्वाहिशों को मुकम्मल करके दिली खुशी महसूस करता था, जैसे बाइक चलाना, सिगरेट पीना, आए दिन महंगे महंगे होटल और क्लब में पार्टी वगैरह। और दूसरा, वो बहुत ज़हीन था। अरहम और वलीद के पेपर्स के दोनों में बहुत मदद करता था, जहाँ मौका मिलता नकल भी लगवाता, इसलिए भी वो इन दोनों से हमेशा साथ रखते थे। फ़िलहाल तीनों सिगरेट के लंबे लंबे कश लगाकर आज की नाकामी का खामोशी से सोग मना रहे थे। वलीद, ये क्या है? अरहम ने ज़मीन पर पड़ी एक किताब उठाकर उसे पकड़ाते हुए कहा। वलीद ने किताब को सीधा करके देखा तो बड़े बड़े सियाह रंग के अल्फाज में लिखा था, द मिस्ट्री ऑफ डेथ। अरहम, मुझे ये लगता है कि कोई इंग्लिश हॉरर नावल है। वलीद ने बिना पढ़े किताब के सफ़े उल्टे हुए तस्वीरों से अंदाज़ा लगाकर कहा, इधर दिखाओ तुम मुझे। हादी ने वलीद के हाथ से किताब छीनते हुए कहा, यार मुझे तो कोई ये ब्लैक मैजिक की बुक लग रही है। हादी ने 2-3 सफ़ात पर सरसरी सी निगाह डालकर कहा, अरे वो बंगाली बाबा वाला काला जादू, एक ही अमल में महबूब आपके कदमों में। शोहर को पहली रात ही मुट्ठी में बंद करें, प्राइजेस बॉन्ड में पहला इनाम हासिल करें, वगैरह वगैरह। इस किस्म के जादू बताए हैं इसमें। अरहम ने मजाक उड़ाते हुए कहा, इस किस्म के जादू लिखे हैं, सुनो ज़रा।
सब यहाँ लिखा है कि चांद के ग्रहण के शुरू होते ही 3, 5 या 7 अफराद मिलकर एक दायरे में बैठ जाएं। दरमियान में एक स्याह रंग की मुर्गी रख लें। पहले सब मिलकर बारी बारी इसके जिंदा ही पर उतारेंगे। फिर एक इसकी एक टांग पाँव के ऊपर से काटेगा, दूसरा वही टांग इससे थोड़ी ऊपर काटेगा और तीसरा दूसरी टांग बिल्कुल ऐसे ही तरीके से अकेला काटेगा। इसके बाद मुर्गी के मरने से पहले इसका दिल निकालकर जितने अफराद होंगे इतने ही इसके दिल के टुकड़े काटते हैं और सब ने ये नाम लेकर खा लेना है। इसके बाद वो सब लोग इस गेम का हिस्सा बन जाएंगे जिसका नाम है द मिस्ट्री ऑफ डेथ, और जो इस खेल में जीतेगा इसे इसका मुँह मांगा इनाम दिया जाएगा। चाहे वो इस दुनिया की बादशाहत ही क्यों ना मांग ले, वो भी इसे मिल जाएगी। और हारने वाले को सजाए मौत होगी, एक ऐसी दर्दनाक मौत जिसका वो खुद अपने लिए इंतखाब करेगा। हादी ने तफसील पढ़कर सुनाई। यार अगर मुर्गी छूट के भाग गई तो? वलीद ने सवाल पूछा। सब हंसने लगे। यार तो कोई ऐसी मुर्गी लेना जिसे दौड़ना पसंद ना हो, हर वक्त बस बिस्तर पर बैठकर खा पी के बेड तोड़ती रहती हो। अरहम ने जवाब दिया, अरे चलो वापस, कितनी देर हो गई है आदि, चलो यार फेंको इस किताब को इस पानी में, क्या फजूल बकवास लिखी है इसमें। राइटर ने काले जादू का कौन सा ज़माना रहा है, ये तो साइंस का दौर है। लोगों को बेवकूफ़ बनाते रहते हैं माल बटोरने और किताब की ज़्यादा सेल के लिए। वलीद ने हादी से कहा और ख़ुद बाइक की तरफ बढ़ गया। हादी ने किताब उठाकर करीब बने गंदे पानी के जोर में फेंकी और वापस मुड़ गया। वैसे अरहम तुम्हारा क्या ख्याल है, ये किताब किसकी हो सकती है? वलीद ने सोचते हुए पूछा। मुझे लगता है ये किताब इस लड़की के बैग से गिरी है जिसका पर्स हमने छीना था। ओ यार वो 200 रुपये वहीं रह गए, हमारी आज की मेहनत और हक लाल की कमाई भी लुट गई। अरहम ने जेब में हाथ डालते हुए कहा और तीनों ने एक ज़ोरदार कहका लगाया। हादी जो अमल इस किताब में लिखा था कितना अजीब था। एक जिंदा मुर्गी के साथ इतना जुल्म, यार उसे कितनी तकलीफ़ होती होगी। वलीद ने हादी से कुछ सोचते हुए पूछा। वलीद, काला इल्म नाम ही इस जुल्म और बेहिसी का है। जितना इंसान बेहिस और जालिम होगा वो इतना बड़ा जादूगर होगा। मतलब काले जादू के लिए अपने अंदर से हर किस्म की इंसानियत का खात्मा करना पड़ेगा। वलीद ने फिर पूछा। बिल्कुल वलीद, हमारे घर के पास एक काले इल्म का आमिल रहता है। इसके चेहरे पर क्या फटकार बरसती है, जिसकी तरफ देखने को दिल नहीं करता। वो लोगों से पैसे लेकर इनके काम करता है, जैसे मियाँ बीवी में तलाक कराना, तंदुरुस्त इंसान जो मरीज़ बना देता है, रिश्ते बंद करवा देता है, यहाँ तक कि मौत के मुंह में भी इंसान को पहुँचा देता था। यार खुद वो 50-60 साल का था मगर बीवी इसकी 16-17 बरस की, बहुत खूबसूरत। एक बार इस लड़की के घर वाले इसके पीछे आए, तब सबको पता चला कि ये लड़की को घर से भगा कर लाया है, मगर लड़की ने अपने वालिदैन के साथ जाने से साफ इनकार कर दिया। पता नहीं क्या जादू इस लड़की पे इसने फूंका हुआ था, हर वक्त इसकी तारीफ़ें करती रहती। मेरा तो इसकी शक्ल देखने को दिल नहीं करता था। हादी ने वलीद को जवाब दिया। क्या बात है वलीद, कहीं तुम्हें भी इस काले जादू में इंटरेस्ट तो पैदा नहीं हो गया जो इतनी तफसील से हादी से पूछ रहे हो? अरहम ने वलीद को झंझोड़ते हुए कहा। अरे नहीं यार, ये भी एक इल्म ही है, बस इसके बारे में थोड़ा जानने की कोशिश कर रहा था। वलीद ने जवाब दिया। हादी पीछे देखो, इस बैक मिरर से क्या तुम्हें नज़र आ रहा है? अरहम ने यकदम खौफ से जर्द होते चेहरे के साथ हादी को कुन्नी मारते हुए कहा और तीनों की नज़रों बैक मिरर पर जम गई। वो शैतानी किताब बड़ी रफ्तारी से उड़ती हुई इनके पीछे आ रही थी। हादी ने घबरा कर बाइक की स्पीड आहिस्ता की और सड़क की एक तरफ करके रोक दी। किताब हवा में उड़ते हुए इनके सर पे आकर मुअल्लक हुई। तीनों खौफजदा निगाहों से एक दूसरे को देखने लगे। हादी, बाइक स्टार्ट करो, वलीद ने हादी को कोनी मारते हुए कहा, मगर तीनों की नज़रें किताब पे जमी हुई थी। जो ही बाइक ने हरकत शुरू की, किताब भी इनके पीछे पीछे चलने लगी। ये क्या बला है हादी, ये किताब उड़ कैसे रही है? क्या इसके अंदर कोई सिस्टम फिट किया गया है जिसकी वजह से ये मूव कर रही है? वलीद ने किताब की तरफ देखकर परेशानी से कहा। वलीद, मुझे लगता है ये कोई असल में जादुई किताब है, चूँकि हमने इसे खोल लिया है इसलिए उसे हमारे चेहरे याद हो गए हैं। हादी ने खौफ से कहा। हादी, मेरा ख्याल है कि हम तीनों को जल्द अज जल्द अलग अलग हो जाना चाहिए, फिर ये किताब कंफ्यूज हो जाएगी कि किसके पीछे जाना है। इस तरह शायद इस बला से जान छूट जाए। ये तो पुलिस की तरह पीछे ही पड़ गई है, अरहम ने मशवरा दिया।
یہ ہو بھی سکتا ہے، میں بائک روکتا ہوں، ہم سب الگ الگ ہو جائیں گے۔ اور گھر کے نزدیک پہنچ کر تینوں الگ الگ راستوں سے گھروں کو چل دیے۔ کتاب اب کسی کے بھی ساتھ نہیں تھی۔ تینوں نے شکر کیا کہ اس منحوس کتاب سے ان کی جان چھوٹی، ورنہ وہ تو ہاتھ دھو کر ان کے پیچھے لگ گئی تھی۔ تینوں میں سے کسی کو بھی ابھی تک آنکھوں پہ یقین نہیں آیا کہ ایسا بھی ہو سکتا ہے، ایک بے جان شے کیسے حرکت کر سکتی ہے۔ ہادی کو رات لیٹتے ہوئے پھر اسے اڑنے والی کتاب کی یاد آ گئی۔ اس نے ارحم اور ولید کو کال کر کے پوچھا کہ کیا وہ ان کے پیچھے تو نہیں آئی۔ ان دونوں کی نفی میں جواب اس ہادی کو اطمینان ہو گیا کہ اس شیطانی کتاب سے جان چھوٹ گئی ہے۔ اسکول میں بریک ہوتے ہی وہ تینوں کینٹین پہنچ گئے، جہاں ارم اور سمین ان کی کلاس فیلو ان کے انتظار کر رہی تھی۔ اصل میں وہ دونوں ان تینوں کے کل کے ایڈونچر کی روادات سننے کے لیے بے چین بیٹھی تھی۔ باتوں باتوں میں ہادی نے کل کی کتاب والے قصے کا بھی ذکر کر دیا۔ ارم اور سمین کا یہ عجیب و غریب بات سن کر ہنس ہنس کر برا حال ہو گیا۔ بات سنو، اصل میں وہ تم کتاب کو ہاتھ نہیں لگاتے، اس لیے وہ کتاب ہاتھ دھو کر تمہارے پیچھے لگ گئی تھی تاکہ تمہیں سبق سکھا سکے کہ کتابیں نہ پڑھنے کا نتیجہ کیا ہوتا ہے۔ ارم نے تینوں کا مذاق اڑاتے ہوئے کہا، ہادی سچ کہہ رہے ہو، تم سب جاگ رہے تھے، کہیں خواب میں تو یہ سب نہیں دیکھا تھا۔ سمین کو ابھی بھی ان کی باتوں پہ یقین نہیں آ رہا تھا کہ کتاب خود ہی اڑ کر ان کے پیچھے کر رہی تھی۔ یار ہم سچ کہہ رہے ہیں، حد ہے، ہم تینوں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا تھا۔ ہادی تم ذرا اس کتاب کا نام لے کر آواز دو، مجھے یقین ہے وہ فوراً حاضر ہو جائے گی۔ ولید نے سمین اور ارم کو یقین دلانے کے لیے ہادی سے کہا، یہاں نہیں، چلو باہر کسی ویران جگہ پہ چلتے ہیں، ہو سکتا ہے وہ اتنے لوگوں کے ہجوم میں ڈر کر ادھر کا رخ نہ کرے۔ ارحم نے خیال پیش کیا، چلو ڈن، چھٹی کے بعد کسی ویران جگہ پر چلیں گے، اور ہادی تم وہاں ہمیں وہ اڑنے والی کتاب دکھاؤ گے، اور اگر کتاب نہ آئی تو تم تینوں کو سزا ملے گی، اور وہ سزا یہ ہوگی کہ ہمیں پیزا کھلانا پڑے گا۔ سمن نے مسکراتے ہوئے کہا، اوکے ڈن، تو پھر چھٹی کے وقت پھر ملتے ہیں۔ ہادی نے کرسی سے ہاتھ اٹھتے ہوئے کہا۔ اسکول میں چھٹی کی گھنٹی بجتے ہی ان سب نے اپنی اپنی بائک نکالی اور ویران جگہ کی تلاش میں آبادی سے کافی دور نکل گئے۔ رکو، یہ جگہ کافی بہترین ہے۔ ہادی نے بڑے بڑے گھاس کے کھیتوں کے قریب رکتے ہوئے زور سے آواز لگائی، چلو آؤ سب میرے پیچھے۔ ہادی، ارحم اور ولید ایک طرف کھڑے ہو گئے، سمین اور ارم دوسری طرف کھڑے تھی۔ ہادی نے وہاں کھڑے ہو کر اس کتاب کا بلند آواز میں نام لیا، دا مسٹری آف ڈیتھ، ویئر آر یو؟ آور فرینڈ وانٹ ٹو میٹ یو، پلیز کم ہیئر۔ ہادی کے 2-3 بار پکارنے پہ بھی کوئی رد عمل سامنے نہ آیا۔ ہر طرف ایک پراسرار سناٹا اور خاموشی چھائی ہوئی تھی، جس میں تھوڑی دیر بعد کسی پرندے کی آواز گونجتی تو زندگی کا احساس ہوتا۔ آخر کئی بار پکارنے پہ بھی کوئی کچھ بھی نہ ہوا تو تینوں تھک کر وہیں آلٹی پالٹی مار کر زمین پر بیٹھ گئے۔ سمین اور ارم نے بیٹھتے ہی ایک زوردار قہقہ لگا کر اپنے ونر اور ان تینوں کے لوزر ہونے کا اعلان کر دیا، اور ابھی پیزا شاپ چلنے کی ضد شروع کی تھی۔ چلو ٹھیک ہے، اٹھو سب، ابھی ہوٹل چلتے ہیں۔ ولید نے سب کو کھڑے ہونے کا اشارہ کرتے ہوئے کہا۔ جو ہی سب نے واپسی کے لیے قدم بڑھایا تھا کہ اچانک انہیں اپنے ارد گرد طوفان جیسی تیز ہوائیں گول گول دائرے کی شکل میں گھومتی ہوئی محسوس ہوئی، جس کے ساتھ ہی ارد گرد سے گرد و غبار اور کوڑا کرکٹ فضا میں بلند ہوا۔ پانچ ہی ہوا کے بگولے کے زد میں آ گئے تھے اور انہیں ارد گرد کے کچھ دکھائی نہیں دے رہا تھا۔ گرد و غبار کی وجہ سے سانس لینا مشکل ہو رہا تھا، سب کا آنکھیں ملتے ہوئے کھانس کے برا حال ہو رہا تھا۔ اچانک سمین نے ایک زوردار چیخ ماری، کیونکہ اس کے سامنے 2 کٹے ہوئے انسانی ہاتھ تھے، جن میں سے تازہ سرخ خون ٹپک رہا تھا، اور وہ ایک کتاب پکڑے ہوئے ان کو پیش کر رہے ہوں جس کے ٹائٹل کو کور پر لکھا تھا، دا مسٹری آف ڈیتھ۔ پانچوں میں سے کسی نے بھی خوف کی وجہ سے اس کتاب کو ہاتھ لگانے کی ہمت نہیں کی۔ سب اپنی اپنی جگہ پر بے حس و حرکت کھڑے تھے۔ جب چند منٹ یوں ہی خاموشی سے گزرے تو انہیں ایک گرددار آواز سنائی دی، پکڑو اسے، میں نے واپس بھی جانا ہے۔ ہادی نے کانپتے ہاتھوں سے کتاب پکڑ لی۔ ہوا کا بگولا اتنی ہی سپیڈ سے گردش کرتا ہوا اوپر کی طرف اڑ گیا۔ ہر شے پہلے کی طرح نارمل ہو چکی تھی۔ ہادی نے ڈرتے ڈرتے کتاب کھولی تو پہلے صفحے پر لکھا تھا، ویلکم ان دا ورلڈ آف میجک، کنگریچولیشن آل آف یو ہیو سلیکٹڈ فار آور نیو گیم، دا مسٹری آف ڈیتھ۔ اچانک کتاب بند ہو کر اوپر فضا میں بلند ہوئی اور ان کے سروں پہ کل کی طرح چکر کاٹنے لگی۔
اس کے ساتھ ہی انہیں دوبارہ اپنے کانوں میں وہی باری برکم مردانہ آواز سنائی دی۔ پہلے تو تم تینوں اس گیم کا حصہ بننے کے لیے ایک امتحان سے گزرنا تھا، مگر اپنے ساتھ 2 اور لوگ لانے کی وجہ سے تم سب بغیر کسی امتحان کے اس گیم کے حصے دار بن چکے ہو۔ جیسا کہ تم پانچوں ارحم، ہادی اور ولید اور سمین کو معلوم ہو چکا ہے کہ تمہیں اس کھیل جس کا نام دا مسٹری آف ڈیتھ یعنی موت کا راز اس کے لیے چن لیا گیا ہے، اور یہ تم پانچوں کی خوش قسمتی ہے کہ تمہیں بنا کسی امتحان کے اس کھیل میں شامل کیا جا رہا ہے، کیونکہ تم پانچوں کے اس دنیا کے سب انسانوں سے زیادہ خوش قسمت انسان ہو۔ ہمیں یقین ہے کہ تم اپنی اس خوش قسمتی کی وجہ سے یہ کھیل بھی جیت جاؤ گے، لیکن اس کھیل کو کھیلنے کے کچھ اصول ہیں جن پر عمل کرنا ہر صورت میں ضروری ہے۔ اصول نمبر 1، تم میں سے کوئی بھی اپنی مرضی سے کھیل ادھورا چھوڑ کر نہیں جا سکتا۔ درمیان میں کھیل نامکمل چھوڑ کے جانے کی سزائے موت ہے۔ اصول نمبر 2، جس کو جو کہا جائے گا وہ کام کرنا پڑے گا، اپنی مرضی کرنے کا اختیار نہیں ہوگا۔ اس کھیل میں 10 مختلف ٹاسک یعنی کام دیے جائیں گے، جس کو پورا کرنے کے بعد تمہیں 10 پوائنٹ دیے جائیں گے اور مکمل نہ کرنے والے کو 0 پوائنٹ ملے گا۔ کھیل کے آخر میں جس کے پوائنٹ سب سے زیادہ ہوں گے وہ جیت جائے گا اور جس کے نمبر کم ہوں گے وہ ہار جائے گا، لیکن پہلی 3 پوزیشن لینے والوں کو منہ مانگا انعام ملے گا اور 2 لوگ جو سب سے کم نمبر لیں گے انہیں مرنا ہوگا۔ لیکن کھیل کے اصول درمیان میں بھی صورتحال دیکھ کر تبدیل کیے جا سکتے ہیں۔ بولو منظور ہے سبھی کو؟ اس کی گردار آواز نے اسی بھاری لہجے میں پوچھا۔ سب کے حلق سے خوف سے آوازیں نکل رہی تھی۔ میں پوچھ رہا ہوں منظور ہے یا کھیل سے پہلے ہی تم سب کو یہیں ختم کر دوں؟ آواز اور غصے سے گرجی۔ جی منظور، اب کی بار ہادی نے ہمت کر کے جواب دیا۔ گڈ، چلو اب تم سب کو پہلا بہت آسان ٹارگٹ دیا جاتا ہے۔ 7 زندہ انسانوں کے بال کاٹ کر ان کو سیاہ کپڑے میں لپیٹ کر بڑی احتیاط سے اس جگہ یہاں لے کر آ جانا ہے۔ اس کام کے لیے تمہیں 2 دن کا وقت دیا جاتا ہے۔ یاد رکھنا، ٹارگٹ پورا کرنے والے کو پوائنٹس کے ساتھ ساتھ انعام بھی ملے گا اور ناکام ہونے والے کو سزا دی جائے گی۔ میرا خیال ہے تم سب کو اب یہ کھیل اچھی طرح سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ بس ایک بات کا خیال رکھنا، کوئی بھی چیٹنگ مت کرنا، نہ کسی کو اس کھیل کے بارے میں بتانے کی، نہ کسی سے مدد لینے کی اجازت ہے۔ ہر کام خود کرنا ہے۔ اور اس کے ساتھ ہی وہ کتاب اسی تیزی سے رفتار سے چکر کاٹتی آسمان کی طرف بلند ہو گئی اور غائب ہو گئی۔ پانچوں حیران ہو کر ایک دوسرے کی شکل دیکھنے لگے۔ یہ سب تم تینوں کی وجہ سے ہوا ہے، تم سب نے ہم دونوں کو بھی اس شیطانی جال میں پھنسا دیا ہے، سمین نے غمزدہ لہجے میں کہا۔ جب تم تینوں کو علم تھا کہ وہ ایک شیطانی کتاب ہے تو کیا ضرورت تھی اسے دوبارہ بلانے کی؟ ارم نے سمین کی حمایت کرتے ہوئے کہا۔ او ہیلو، تم دونوں خود اپنی مرضی سے یہاں آئی ہو اور یہ کتاب دیکھنے کا بھوت تمہارے ذہنوں پر سوار تھا، ہم تمہیں زبردستی اٹھا کر نہیں لائے، ولید نے سمین اور ارم کی باتوں کو جواب دیتے ہوئے کہا۔ کاش ہمیں پتہ ہوتا کہ یہ سب ہوگا تو ہم کبھی یہاں نہیں آتی، ارم نے جواب دیا۔ سب خاموشی سے واپسی کا سفر کر رہے تھے۔ اب سوائے ایک دوسرے کو الزام دینے کے اور ہو بھی کیا سکتا تھا؟ سب کے سامنے صرف 2 ہی راستے تھے، یا تو اس کتاب کی بات مان لی جائے یا موت کے لیے تیار ہو جائیں۔ بھاگنے کا کوئی راستہ نہیں بچا تھا، اس لیے سب نے اس کتاب کی بات ماننے میں ہی عافیت جانی۔ ویسے بھی یہ کوئی اتنا مشکل کام نہیں تھا جو وہ نہ کر سکتے تھے۔ سمین اور ارم نے تو چھوٹی کی ایک کینچی ہاتھ میں پکڑ لی۔ ان کی کلاس کی اور سبھی ملنے جلنے والی لڑکیوں کے بال ہر وقت کھلے رہتے کیونکہ سب سر ڈانپنے کو جہالت سمجھتی تھی، اس لیے وہ موقع ملتے ہی کسی کے بھی بالوں کا ایک لٹ کاٹ لیتی کہ سنبھال لیتی، اور یوں انہوں نے بڑی آسانی سے یہ ٹاسک پورا کر لیا۔ مگر لڑکوں کو یہ کام کرنے میں کافی مشکل پیش آ رہی تھی۔ لڑکوں کے سر سے بال کاٹنے کے لیے کافی مشکل کام تھا۔ ایک تو ان کے سر پر بال بہت کم ہوتے ہیں، اس لیے کاٹتے ہی انہیں خبر ہو جاتی تھی۔ دوسرا، لڑکے لڑکیوں کے مقابلے میں زیادہ تیز ہوتے ہیں، انہیں بے وقوف بنا کر ان سے بال حاصل کرنا کافی مشکل کام تھا۔ ارحم نے 2 دنوں میں 6 لوگوں سے اور ولید نے 2 دنوں میں صرف 5 لوگوں کے بال کاٹ سکا، جبکہ ہادی کے ذہن میں سب سے انوکھا خیال آیا۔ وہ نائی کی دکان پہ گیا اور وہاں سے 7 مختلف رنگ کے پہلے سے کٹے ہوئے بال سیاہ کپڑے میں الگ الگ لپیٹ کے رکھ لیے۔ دوسرے دن سب اسی ویران جگہ پر مقررہ وقت پر پہنچ گئے۔ ابھی انہیں کپڑے صرف چند منٹ ہی گزرے تھے کہ انہیں اپنے ارد گرد بہت سے سانپ رینگتے ہوئے محسوس ہوئے جو کہ ایک دائرے کی شکل میں ان کے ارد گرد گھوم رہے تھے۔ سمین اور ارم کا تو خوف کے مارے چلا چلا کر برا حال ہو رہا تھا۔ ولید، ارحم اور ہادی کی حالت بھی ان سے کچھ مختلف نہ تھی، لیکن وہ مرد ہونے کی وجہ سے لڑکیوں کی طرح چیخ نہیں رہے تھے۔ اچانک چاروں سمت
सिमत दिन में भी अंधेरा छाने लगा और फिर इस अंधेरे में वही किताब आहिस्ता आहिस्ता चमकती हुई इनके सामने आ गई। रेंगते हुए सांप एक तरफ हटकर मुंह ऊपर की तरफ उठाकर बड़े अदब से खड़े हो गए। तो तुम सबने अपना अपना टास्क पूरा कर लिया, चलो अब बारी बारी अपना काम चेक करवाओ। किताब से वही शैतानी आवाज़ उभरी। सबसे पहले समीन ने पर्स में से वो 7 बालों को सियाह पोटलियाँ निकाली और नीचे ज़मीन पर रख दी। चलो इरम तुम दिखाओ। और इरम ने भी इसी तरह वो सियाह कपड़े में बंद बालों की पोटलियाँ ज़मीन पर रख दी। फिर अरहम, वलीद और अरहम हादी का नाम लिया गया। सब ने ऐसे ही किया। गुड, चलो मार्गजीदा चेक करो इनका माल, कौन सा असली है और कौन सा नकली। और इसके साथ ही इन गज़ लंबे सांपों में से एक सांप आगे रेंगता हुआ आया और सब पोटलियाँ बारी बारी सूंघकर आगे बढ़ने लगा। सब पोटलियाँ सूंघने के बाद हादी की बनाई हुई पोटली इसने सांप ने बड़ी आसानी से निकाल ली और वापस अपनी जगह पर चला गया। तो इस तरह इस टास्क में समीन और इरम को मिले हुए हैं 10-10 नंबर, वलीद और अरहम को मिले हैं 8 नंबर और वलीद के हैं 5 नंबर, जबकि हादी ने खुद काम मुकम्मल नहीं किया बल्कि किसी के कटे हुए बाल उठाकर ले आया है, इसलिए हादी को मंफी 5 नंबर दिए जाते हैं। साथ में टास्क पूरा ना करने और चीटिंग करने की सज़ा भी दी जाएगी। वलीद और अरहम को पहली बार माफ़ किया जाता है, लेकिन इसके बाद उन्हें भी सज़ा मिलेगी। इसके बाद मुकम्मल खामोशी छा गई। सांपों की पूरी फौज रेंगते हुए इन सब की तरफ बढ़ने लगी। सब ने खौफ से आंखें बंद कर ली। अचानक हादी को किसी गैर मुरई ताकत ने उठाकर इन सब से दूर पटक दिया। इसके साथ ही वो सारे सांप रेंगते हुए हादी के गिर्द लिपटने लगे और हादी के खौफ से चिल्लाने लगे। हादी का अब सिर्फ चेहरा नज़र आ रहा था। बस इतनी सज़ा ही काफ़ी है, किसी ने अभी काटना नहीं है, जाओ छोड़ दो इसे। अब इसे अच्छी तरह सबक मिल गया होगा कि धोखा देने का अंजाम क्या होता है। सब सांप हुक्म मिलते ही वापस अपनी जगह पर जाके खड़े हो गए। हादी वहीं बेहिस्सो हरकत पड़ा था, शायद सांपों की दहशत से बेहोश हो गया था। इन सब की भी हादी का हाल देखकर यही खौफ से टांगे कांप रही थी। मार्गजीदा, ये बाल यहाँ से उठाओ और उन्हें जादू नगरी के तालिब इल्मों के तजुर्बात के लिए रवाना कर दो, ताकि वो वहाँ पर इन बालों पर तजर्बे करके जान सके कि इंसान को ज़्यादा से ज़्यादा तकलीफ़ कैसे दी जा सकती है। जब हमारे जादूगर इन पे अपना जादू पढ़ कर फूंकेंगे तो इन लोगों को पहुँचने वाली इज़्ज़त से हमें पता चलेगा कि कोई अमल कितना काम करता है और कितना ताकतवर हो सकता है। पहला मरहला मुकम्मल हुआ, अब दूसरे मरहले की तरफ चलते हैं। तो दूसरे मरहले में तुम सबको 7 शीशियाँ दी जा रही हैं। इन सब में 7 ऐसे इंसानों का खून जमा करना है जो नमाज ना पढ़ते हों या कभी कभार पढ़ते हों। इसमें आप सबको एक आसानी दी जाती है कि अगर 7 लोगों का ना हो सके तो 5 का भी काफ़ी होगा, मगर जिसका कहा गया है इसका ही लेकर आना है। अब तुम सब वापस जा सकते हो। इस काम को मुकम्मल करने के लिए तुम्हें 1 हफ्ते का वक्त दिया जाता है। इसके साथ ही एकदम मंजर बदल गया। हर शय पता नहीं कहाँ गायब हो गई। अरहम और वलीद ने हादी को लाया और उसे होश दिलाकर वापस ले आए। दूसरे दिन सबके चेहरे लटके हुए थे। हादी, तुम ठीक हो? अरहम ने हादी के बुखारज़दा जर चेहरे की तरफ देखते हुए पूछा। हादी ने कोई जवाब नहीं दिया। वलीद, ये खेल तो हमारी सोच से ज़्यादा ख़तरनाक है, प्लीज़ कुछ करो, मुझे नहीं खेलना ये खेल, मेरी किसी तरह इससे जान छुड़वा दो। इरम ने रोते हुए कहा। वलीद, तुम सब ने इस किताब की बात पे गौर किया था, यानी वो इन बालों पे जादू के तजुर्बात करेंगे, मतलब शैतान इंसानों के खुद करीब नहीं जा सकते, इसलिए वो ये सब चीज़ें हासिल करने के लिए हमें इस्तेमाल कर रहे हैं। हादी ने सबको याद दिलाया, मगर वो इंसानों को तकलीफ़ देते हैं। इरम ने पूछा। इरम, शैतान पैदा ही मुसलमानों को तकलीफ़ देने के लिए हुए हैं, इनको इस काम में खुशी मिलती है। हादी ने जवाब दिया। इसका मतलब है कि हम सब जो कुछ करेंगे इससे दूसरे लोगों को भी तकलीफ़ मिलेगी और इनकी ज़ियत के ज़िम्मेदार भी हम सब लोग होंगे। अरहम ने सोच कर कहा, यार हादी, कुछ करो इस मुसीबत से छुटकारा हासिल करने के लिए, वरना मुझे लगता है कि हम सब इस खेल में मारे जाएंगे। इरम ने हादी की तरफ उम्मीद भरी नज़रों से देखते हुए कहा। इरम, शैतान का काम है इंसानों को तकलीफ़ देना, और हम सब जो करवा रहे हैं इसके ज़रिए भी इंसानों को तकलीफ़ ही पहुंचाएंगे। इसका मतलब है कि हम सब भी रफ्ता रफ्ता इंसान से शैतान बन रहे हैं। हादी ने फिर से इंकशाफ किया। हादी, इंसानों का खून वो क्या करेंगे? इरम ने पूछा। पता नहीं, पर कोई अच्छा काम तो नहीं करेंगे। वो मैं बताना भूल गई कि मैंने जिन जिन लड़कियों के बाल काटे थे
وہ عجیب و غریب بیماریوں میں مبتلا ہو گئی ہیں۔ وہ جو سیکشن وائٹ کی مرحا تھی وہ تو آج اسکول بھی نہیں آئی۔ اس کی بہن بتا رہی تھی کہ اسے مرگی جیسے دورے پڑ رہے ہیں۔ ایرن نے انکشاف کیا، او مائی گاڈ یار، اس کا مطلب کہ ان شیطانوں نے لازمی ان لوگوں کے بالوں پہ کوئی جادو وغیرہ کا شیطانی عمل کیا ہے، سمیر نے پریشان ہوتے ہوئے کہا۔ اور سب سے دکھ کی بات یہ ہے کہ ان سب لوگوں کی تکلیف کے ذمہ دار ہم ہیں، ہادی نے بجھتے ہوئے لہجے میں کہا۔ یار ایک اور بات مجھے پتہ چلی ہے، میری کزن ہے نا وردہ، وہ گھر سے باہر نکلتے ہوئے سکارف سر سے ڈھانپتی ہے۔ اس کی دادی نے اسے یہ سکھایا ہے، اس کی وجہ سے سب اس کا مذاق اڑاتے، مگر حیرت کی بات یہ ہے کہ اس سے کچھ نہیں ہوا، وہ بالکل ٹھیک ہے، ارم نے انکشاف کیا۔ ارم، میرے بابا جانی کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے کہ رات کو کھانے پینے کی اشیاء ڈھانپ کر رکھیں تاکہ ان میں وبا یعنی بیماری کے جراثیم نہ داخل ہو سکیں۔ اسلام میں خواتین کو اگر سر ڈھانپ کر باہر نکلنے کا حکم دیا گیا ہے تو اس کے پیچھے پردے کے علاوہ پھر یہی حکمت پنہاں ہوگی کہ ایسے جادو ٹونے اور شیطانی قوتوں کے بد اثرات سے محفوظ رہ سکیں۔ وردہ چونک کے اس بات پہ عمل کرتی ہے، اس لیے وہ محفوظ رہی، ہادی نے اندازہ لگاتے ہوئے کہا۔ لیکن ہادی، وہ گھر میں تو سر سے دوپٹہ اتارتے ہی ہے، ہر وقت تو سر ڈھانپ کے نہیں رکھتی۔ ارم نے پوچھا۔ ارم، میرا خیال ہے یہ شیاطین مسلمانوں کے گھروں میں جلدی داخل نہیں ہو سکتے، یہ صرف گھروں سے یوں بال کھول کے ننگے سر آوارہ پھرنے والی عورتوں کو جلدی ٹارگٹ کر لیتے ہیں بنسبت پردے میں خود کو کور کر کے باہر نکلنے والی خواتین کے۔ ہادی نے اپنی سوچ اور حالات سے نتیجہ اخذ کیا۔ ہائے میرے اللہ، ہم دونوں کون سا اپنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حکم پر عمل کرتی ہیں؟ نہ ہمیں کبھی کسی نے کہا، نہ گھر میں نہ اسکول میں۔ توبہ یا اللہ، معاف کر دے، اس لیے تو ہم دونوں شیطان کی جال میں آسانی سے پھنس گئی، سمیر نے سوتے ہوئے کہا۔ وہ جو شانزے تھی ہماری ہمسائی، اس کی منگنی پھپھو کے گھر ہوئی تھی، وہ صبح ماما بتا رہی تھی کہ ان لوگوں نے منگنی توڑ دی بغیر کسی وجہ کے، اور شانزے کا رو رو کے برا حال تھا۔ ماما کہہ رہی تھی رات اس نے صدمے سے خودکشی کرنے کی کوشش بھی کی ہے، اس کے گھر والے شدید پریشان ہیں۔ انہوں نے سب کو بتایا۔ ولید، تم لوگوں نے جن لوگوں کے بال کاٹے تھے ان کا کیا حال ہے؟ سمیر نے پوچھا۔ ارم، خدا کے واسطے چپ کر جاؤ، بند کرو یہ ٹاپک، مجھے عجیب وحشت ہونے لگی ہے۔ مجھ میں ہمت کسی کے بارے میں جاننے کی۔ صبح اسکول آ کر علی کے بارے میں پتہ چلا تھا کہ اس کا رات ایکسیڈنٹ ہو گیا اور اس کی دونوں ٹانگیں ٹوٹ گئی، باقی کا مجھے نہیں پتا، اور جب سے مجھے پتہ چلا ہے مجھے یوں لگ رہا ہے کہ میں اس کے ایکسیڈنٹ کا ذمہ دار ہوں۔ عجیب احساس سے جرم اور شرمندگی مجھے محسوس ہو رہا ہے، اس لیے اب خاموش ہو جاؤ، کوئی اس بارے میں کچھ نہ کہے۔ ولید سر پکڑتے ہوئے، یار ساری باتیں چھوڑو، اب اس نئے ٹاسک پہ کام شروع کریں ورنہ جان بچانی مشکل ہو جائے گی، ارحم نے سب کو یاد دلایا۔ لوگوں کا خون لینا بہت مشکل کام تھا۔ ارم اور سمیر نے تو باقاعدہ اس کام کے لیے سب سے جھوٹ بولا، اسکول میں کہا کہ تمہارا بلڈ گروپ چیک کرنا ہے، اور اسکول سے باہر جیسا انسان ہوتا وہ دونوں ویسے ہی جھوٹی کہانی سنا کر اسے آرام کرنے کی کوشش کرتی، اور یوں 7 دن مکمل ہونے سے پہلے ہی انہوں نے اپنا کام پورا کر لیا، جبکہ ولید اور ہادی اور ارحم نے عجیب فیصلہ کیا۔ تینوں بائک پہ بیٹھ کر اپنے سابقہ تجربات کو بروئے کار لاک کر گن پوائنٹ پہ لوگوں کا خون حاصل کرنے لگے۔ جو بھی ماڈرن فیشن ایبل، خاص کر داڑھی کے بغیر سا بندہ اکیلا نظر آتا، منہ پہ نقاب میں چھپا کر چوروں کی طرح اسے گھیر لیتے اور پھر زبردستی اس کا خون سرنج سے نکال لیتے۔ اس طرح وہ بھی مقررہ دن سے پہلے ہی اپنا کام کرنے میں کامیاب ہو گئے، اور اب سب مقررہ وقت پر اسی جگہ کھڑے ہو کر اس شیطانی کتاب کا انتظار کر رہے تھے۔ اس بار وہ کتاب ان کے سامنے نیچے زمین پر پڑی تھی۔ سب اپنا اپنا لایا ہوا خون اس کتاب کے اوپر ڈالتے جاؤ، کتاب سے آواز سنائی دی۔ سب نے آگے بڑھ کر باری باری وہ خون کی شیشی کھول کر اس کے اوپر ڈالنا شروع کر دی۔ خون کا ایک قطرہ بھی نیچے نہیں گرا تھا، یوں لگ رہا تھا یہ کتاب خون پی رہی ہے۔ آخری باری ارحم کی تھی۔ ارحم کے خون ڈالتے ہی وہ کتاب خود بخود غائب ہو گئی، بند ہو گئی، اور اس کے ساتھ ہی فضا میں ہزاروں تعداد میں چیل کوے اور چمگادڑیں ان کے ارد گرد چکر کاٹنے لگی۔ وہ سب ڈر کے ایک دوسرے کے نزدیک ہو گئے۔ اس کے ساتھ ہی وہ شیطانی کتاب ان کے سروں پر چکر کاٹنے کے بعد ان کے سامنے ہوا میں معلق کھڑی تھی۔ کتاب کھلی اور اس کے درمیان میں اسے ایک انتہائی بدصورت اور کریہہ صورت سر برآمد ہوا۔ شکریہ، بہت بہت شکریہ میرے بچوں، مجھے دوبارہ زندگی دینے اور میرے مردہ جسم میں اس خون سے جان ڈالنے کے لیے۔ اس کٹے ہوئے سر سے آواز بلند ہوئی، میں اتنے سالوں سے یہ کام نہیں کر سکا
جو تم سب نے 7 دنوں میں کر دکھایا۔ میں اس شیطانی کتاب کا خالق ہوں اور میرا نام زرمائن ہے۔ میں نے آج سے لاکھوں سال پہلے پیغمبر سلیمان کے زمانے میں جنم لیا تھا۔ میں وہاں جادوگروں کے بے تاج بادشاہ تھا۔ پورے ملک میں میرا راج تھا۔ تمام جن و انسان میرے آگے سجدہ ریز ہوتے تھے۔ شیطان میرے حکم سے ہر کام انجام دیتے، لیکن پھر اللہ تعالیٰ نے سلیمان پیغمبر کو بنا کر بھیجا، جس نے وہاں کی تمام شیاطین کو اپنے قبضے میں لے کر انہیں اپنا غلام بنا لیا، اور جنہوں نے ان کا حکم نہ مانا انہیں قید کر دیا اور ہماری لکھی گئی تمام جادو کی کتابیں دفن کروا دی، اور میں نے ان کی غلامی قبول نہ کی۔ یوں میں ایک شہنشاہ کی بجائے ایک قیدی بن گیا، لیکن میں نے اس قید خانے میں اپنی یہ انوکھی کتاب لکھی اور کسی نہ کسی طرح سے اسے نسل در نسل محفوظ اور منتقل کرنے کے لیے دن رات چلے کاٹے۔ اس میں ایسے منتر لکھے کہ جو اسے پڑھے اس سے میرے مرنے کے بعد بھی میری روح کو طاقت ملتی رہے گی اور میرا وجود میری روح کی گرفت سے مکمل آزاد نہ ہو سکے گا۔ اور میں نے وصیت کی کہ میرے مرنے کے بعد مجھے دفنایا نہ جائے، بلکہ ایک 3 کونوں کی کمرے میں نما زمین دوز قبر بنا کر میری لاش کو وہاں رکھ دیا جائے۔ یوں میں سال ہر سال سے وہی زیر زمین مردوں کی طرح زندگی بسر کر رہا ہوں۔ آج برسوں بعد میری روح نے اتنی طاقت حاصل کر لی ہے کہ میں تم لوگوں کو دیکھ بھی سکتا ہوں، سن بھی سکتا ہوں اور کنٹرول بھی کر سکتا ہوں، لیکن میں مکمل طور پر اس قبر کی کیسے رہائی حاصل نہیں کر سکتا۔ اس قبر سے نکلنے کے لیے میرے بچوں، مجھے تمہاری مدد کی ضرورت ہے، اور اگر ایک بار تم سب نے مجھے اس تکلیف دہ زندگی سے نجات دلا دی تو میں اس زندگی کی ہر نعمت تمہارے قدموں میں لا کر رکھ دوں گا۔ اس دنیا پہ پھر میرا راج چلے گا، ہر شخص میرا غلام ہوگا، اور تم سب میرے ساتھ مل کر اس پوری دنیا پر حکومت کرو گے۔ اس دنیا پہ بہت جلد زرمائن کا سکہ چلنے والا ہے، لیکن مجھے دوبارہ زندگی دینے کے لیے تم سب کو اس گیم کا تیسرا راؤنڈ کامیابی سے پورا کرنا ہے۔ اس کام کے لیے تمہیں جو کام کرنا ہے وہ غور سے سنو۔ تم سب کو قبرستان جانا ہے، اور جو بھی مرد کو مرے ہوئے 24 گھنٹے سے کم وقت ہوا ہو اور اس کے گھر والے اسے دفنا کر چلے جائیں تو تم سب نے اس کی لاش کو نکال کر یہاں لانا ہے۔ کیسے لانا ہے یہ سوچنا تمہارا کام ہے، مگر یاد رکھنا اگر اس کو مرے ہوئے اس سے زیادہ وقت گزر گیا تو وہ ہماری کسی کام کا نہیں ہوگا اور تم پانچوں اس راؤنڈ میں فیل ہو جاؤ گے، اور پھر جو میں تمہیں سزا دوں گا وہ تم نے کبھی سوچی بھی نہیں ہوگی۔ اس کام کے لیے تمہارے پاس صرف 15 دن ہے، صرف 15 دن۔ زرمائن کی باری آواز گونجی اور اس کے ساتھ ہی تیز ہوا طوفان کی طرح چلنے لگے اور سب کچھ غائب ہو گیا۔ وہ سب ایک دوسرے کی شکل دیکھنے لگے۔ ہادی، یہ ہم سب نے کیا کر دیا؟ وہ شیطان تو زندہ ہو گیا، اب کیا ہوگا؟ ولید کا چہرہ خوف سے زرد ہو رہا تھا۔ سب کا یہی حال تھا، مگر سب خاموش تھے، کسی کے پاس ایک دوسرے کے سوالوں کا کوئی جواب نہ تھا، اس لیے سب واپس چل پڑے۔ ٹاسک بہت مشکل تھا، اور اس سے بھی مشکل کام کسی مردے کو قبر سے باہر نکالنا، وہ بھی سمین اور ارم جیسی نازک مزاج لڑکیوں کے لیے جنہوں نے اپنی زندگی میں کبھی قبرستان کی شکل نہیں دیکھی تھی۔ ہادی، ولید اور ارم کی بھی یہی حالت تھی، ان دونوں سے مختلف نہ تھی۔ تینوں کو پہلے تو قبرستان کے نام سے ہی خوف محسوس ہو رہا تھا، اور اس پہ کسی مردے کو قبر سے باہر نکالنا۔ سب مل کر ان 3-4 دنوں سے اس معاملے پر ہی بات چیت کر رہے تھے، مگر ابھی تک ان میں سے کسی کی بھی ہمت نہ ہوئی تھی کہ وہ کسی قبرستان کی شکل ہی دیکھ لیں۔ آخرکار انہوں نے مل کر یہ طے کیا کہ اس معاملے میں گورکن کی مدد لی جائے اور اس سے یہ کہا جائے کہ جیسے ہی قبرستان میں کوئی مردہ دفن ہو انہیں اطلاع دیں۔ اس طرح ان سب کے لیے کام کرنا آسان ہو جائے گا۔ اسکول سے چھٹی کے بعد ولید، ارہم اور ہادی نے قبرستان کے گورکن سے مختلف ہیلے بہلے تلاش کے بات شروع کی، اور آخرکار وہ 5000 لے کر اس کام کے لیے تیار ہو گیا۔ اب انہیں دن رات اس کے فون کا انتظار رہتا، اور ایک دن شام 5 بجے اس کا فون آ گیا کہ عشاء کی نماز کے بعد یہاں ایک مرد دفن کیا جائے گا۔ تینوں فون سننے کے بعد ایک دوسرے کی شکلیں دیکھنے لگے، کیونکہ رات کے وقت وہ قبرستان میں جانا تو دور کی، اس کے قریب سے گزرنے کا بھی تصور نہیں کر سکتے تھے، مگر اب دن کم تھے اور اگر اور کوئی مردہ نہ ملا تو پھر ان کے ساتھ جو ہوگا وہ سوچ کر ہی ان کے رونگٹے کھڑے ہو گئے تھے۔ پانچوں ہمت کر کے 10 بجے کے قریب قبرستان پہنچے اور گورکن کی بتائی ہوئی قبر کے پاس کھڑے تھے۔ ہادی نے کانپتے ہاتھوں سے قبر کی ایک طرف کدال سے مٹی کھرچنی شروع کی۔ ارہم اور سمین نے باہر پہرا دے رہے تھے کہ کوئی آ نہ جائے۔ زمین کافی نرم تھی، تھوڑی دیر بعد ہی وہ کافی نیچے تک پہنچ گیا اور بالآخر ان تینوں نے ایک طرف سے سرنگ بنا کر لاش باہر نکالی۔
इरम ने जल्दी से बोरी का मुंह खोला जिसमें लाश को डालना था। हादी ने और वलीद ने मुर्दे को उठाकर इसके अंदर डाला और बोरी का मुंह बंद कर दिया। अब तीनों ने मिलकर बोरी उठाई और बाहर सड़क पर खड़ी गाड़ी में ले जाकर उसे रख दिया। इस काम में उन्हें रात के 2 बज गए। कब्रिस्तान में हर तरफ सन्नाटा था। वलीद ने एक नज़र कब्रिस्तान की तरफ देखा और बोला, ये जो लोग आज कब्रों में पड़े हैं, एक वक्त होगा जब हमारी तरह जिंदा होंगे, चलते फिरते खाते पीते। उन्होंने कभी सोचा भी नहीं होगा कि एक दिन वो मर जाएंगे और इनके जान से भी प्यारे लोग उन्हें कब्र में डाल आएंगे। हाँ यार, वलीद की बात सुनकर हादी बोला, पता नहीं उन्होंने कितना माल जमा किया होगा, कितनी जायदाद बनाई होगी, कितना बैंक बैलेंस बढ़ाने के लिए दिन रात जतन किए होंगे, लेकिन यहाँ पर आए तो सिर्फ खाली हाथ। मेरे बाबा जान कहते हैं कि कब्र में सिर्फ 2 चीज़ें इंसान के साथ जाती हैं, इसकी नेकियाँ और इसकी बुराइयाँ। बाकी सब कुछ दुनिया में ही रह जाता है। नेक लोगों की कब्र जन्नत में बन जाती है और बुरे लोगों की कब्र जहन्नम में बन जाती है। हादी ने एक लंबी सांस लेकर कहा, और वह बहुत अफसोस की बात है कि इंसान सारी उम्र दुनिया के काम में लगा रहता है, लेकिन इसके पास तो ना नेकियां करने का वक्त होता है और ना बुराइयों से बचने का शौक। इसे सिर्फ जुनून होता है तो इस बात का कि इसकी दौलत के ढेर में कैसे इजाफा होगा, और ज़्यादा दौलत मज़ीद पैसा करते वक्त वो कब्र में जा पहुंचता है। समीर ने अपने घर वालों के हालात मुख्तसर बयान किए। लेकिन हम क्या कर रहे हैं? इरम ने सबके सामने सवाल रखा। हम इस शैतान ज़रमाइन का साथ देकर नेकियां कमा रहे हैं या अपनी कब्र को जहन्नम बना रहे हैं? ज़रा सोचो तो, वो शैतान फिर से ज़िंदा हुआ तो दुनिया में कितनी बुराइयां फैलाएगा, इंसानों पर कितना जुल्म करेगा, और सबसे बढ़कर इसके हर बुरे काम के ज़िम्मेदार हम लोग होंगे, क्योंकि हम उसे दोबारा दुनिया में लाने की वजह बनेंगे। इरम ने मायूसी से कहा। किसी के पास कोई जवाब नहीं था, इसलिए सब गाड़ी में बैठ गए। इरम ने गाड़ी स्टार्ट की तो उन्हें बाहर खड़ी समीर की चीख सुनाई दी। सब गाड़ी से निकलकर बाहर की तरफ लपके और समीर की तरफ सवालिया नज़रों से देखा, जो गाड़ी की डिग्गी की तरफ खौफ से देख रही थी। लाश का हाथ डिग्गी से बाहर था और इसमें से ताज़ा खून के कतरे ज़मीन पर टपक रहे थे। सब लोग इस लाश के हाथ से बहने वाले ताज़ा खून को हैरत से देख रहे थे। लाश को डिग्गी में रखते हुए इसका हाथ बाहर रह गया था और डिग्गी बंद करते वक्त वो कचला गया था, जिसकी वजह से खून बह रहा था। ये कैसे हो सकता है? ये नामुमकिन है, वलीद ने हैरत से फटी फटी नज़रों से देखते हुए कहा। यह डिग्गी खोलकर एक बार चेक कर लो, कहीं ऐसा ना हो कि ये बंदा जिंदा हो और इसके घर वाले मुर्दा समझ के दफना गए हो। इरम ने तुक्का लगाया। मेरे बाबा कहते हैं जो लोग किसी हादसे में फौत हो जाएं वो शहीद होते हैं और शहीद जिंदा होते हैं। हो सकता है ये भी कोई शहीद हो। हादी ने अपनी राय पेश की। ये कैसे हो सकता है? समीर ने हैरत से पूछा। मतलब शहीद की ब्लड सर्कुलेशन भी चलती रहती है। समीर को अभी तक अपनी आंखों पे यकीन नहीं आ रहा था। समीर, मेरे बाबा जानी हमें एक वाक़या सुनाते थे कि वो अपने दोस्तों के साथ मिलकर एक बार किसी की कब्र खोद रहे थे। तो जैसा कि कब्रिस्तान में होता है, अक्सर कब्रें मिट जाती हैं, इन पर नई कब्रें भी बन जाती हैं। तो बाबा जान बताते हैं कि हम जब कब्र खोद चुके तो मैंने जूं ही कुदाल से मिट्टी निकालने के लिए इस कब्र की एक तरफ उसे ज़ोर से मारा तो ताज़ा खून के फौरे बहने लगे। हम सब डर गए और जल्दी से बाहर निकल आए। जब ज़रा हवास बहाल हुए तो क्या देखते हैं कि मैंने कुदाल से किसी की कब्र ही दफन की गई किसी लाश के बाजू ज़ख्मी कर दिया था और वो खून इससे बह रहा था। हमें शदीद हैरत का झटका लगा। खैर, हम लोग इतने समझदार नहीं थे कि किसी को बताए यह याद दिखाते, इसलिए दोबारा इस जगह पे मिट्टी डाल दी और दूसरी जगह कब्र खोदने लगे। हादी ने सबको एक अजीब बात बताई। चुप करो तुम सब, अब इतनी मेहनत करने के बाद ये उल्टे सीधे अंदाजे लगाना बंद करो। ये जो कुछ भी है, मुर्दा या जिंदा, हमें इससे कोई लेना देना नहीं है। अरहम ने अपनी इतनी मेहनत बेकार जाती देखकर सबको रोकते हुए कहा। हादी, तुम इसका हाथ को डिग्गी खोल कर अंदर रखो और चलो अब जल्दी यहाँ से। हादी ने इस लाश का ज़ख्मी हाथ पकड़ा तो वो यूं गर्म था जैसे इसमें जिंदा इंसान का हाथ होता है। हादी ने जल्दी से डिग्गी खोलकर इसे अंदर धकेला और डिग्गी बंद की। सब गाड़ी में बैठकर इसी खुले मैदान की तरफ चल पड़े। वहां पहुंचकर इन सब ने वो लाश निकाली और नीचे ज़मीन पर रख दी। हादी ने किताब को बुलाने का मंत्र पढ़ा और देखते ही देखते इस जंगल में मंगल का समा पैदा हो गया। हज़ारों जंगली जानवर इनके गिर्द मंडराने लगे। इन जानवरों के हलक से निकलने वाली खौफनाक आवाज़ें सबको खौफजदा कर रही थी। थोड़ी देर में किताब इनके सामने आ गई और किताब खुलते ही ज़रमाइन की मनहूस शक्ल बाहर निकली। आ गई मेरे प्यारे बच्चों, यकीनन आज तुमने एक बहुत बड़ा काम किया है और इस काम का इनाम भी बहुत बड़ा होगा।
اگر آج میں دوبارہ زندہ ہو گیا تو تم سب کو زندگیاں بدل دوں گا، زرمائن نے خوشی سے چلاتے ہوئے کہا، اور اس کے ساتھ ہی زوردار بجلی کڑکی جس کے دھماکے کی شدت سے بری طرح کانپ گئے۔ زمین پر پڑی لاش کے چہرے سے کفن اتر گیا اور اس کے اوپر تیز روشنیاں چکر لگانے لگی۔ کچھ دیر بعد وہ تیزی سے گردش کرتی روشنی کی شعاعیں اس لاش کے اندر گھس گئیں۔ لاش نے آہستہ آہستہ حرکت شروع کر دی، پہلے اس کے ہاتھ ہلنے لگے، پھر ٹانگیں، اور تھوڑی دیر بعد پوری لاش ہی مچھلی کی طرح تڑپنے لگی جیسے اسے زوردار کرنٹ لگ رہا ہو۔ یہ انسان نہیں، جیل ہے، میں یہاں پھنس گیا ہوں، یہ تم لوگوں نے مجھے دھوکہ دیا ہے، میرا دم گھٹ رہا ہے، نکالو مجھے یہاں سے، جلدی کرو، لاش کے ٹکڑے ٹکڑے کر دو اور مجھے باہر نکالو، مجھے سانس نہیں آ رہی۔ زرمائن کی چیخ و پکار کا شور فضا میں گونجنے لگا اور سب حیرت سے ایک دوسرے کا منہ دیکھنے لگے۔ تم مجھے نکال کیوں نہیں رہے؟ جلدی کرو، میں اس کے اندر زیادہ دیر نہیں رہ سکتا، اس لاش پہ میرا کوئی جادو اثر نہیں کر رہا، جلدی نکالو مجھے باہر۔ دیکھو، اگر تم مجھے باہر نکالو گے تو میں تم سب کو منہ مانگا انعام دوں گا، تمہیں اس کھیل سے بھی آزاد کر دوں گا، مجھے باہر نکالو، جلدی کرو۔ زرمائن کا شور مسلسل جاری تھا، فضا میں ہر طرف آندھیاں چلنے لگی تھیں، کپ اندھیرا، خوفناک آوازیں، اور ان سب میں زرمائن کا درد سے چیختے ہوئے مدد مانگنے کا شور۔ 10-15 منٹ کے بعد سب کچھ غائب ہو گیا، کتاب ان کے سامنے زمین پر پڑی تھی، لیکن زرمائن کی چلانے کی آوازیں بند نہیں ہوئی تھیں، وہ مسلسل چیخ رہا تھا، لاش کے ٹکڑے ٹکڑے کر دو، تم لوگ میری بات کیوں نہیں مان رہے؟ وہ غصے سے دہڑا، سب نے سوالیہ نظر ایک دوسرے کی طرف دیکھا۔ میرے ساتھ آؤ۔ ہادی کے ذہن میں ایک ترکیب آئی، سب نے مل کر ایک قبر کھودی اور چیختے چلاتے زرمائن کی پرواہ نہ کرتے ہوئے لاش کو قبر میں دفن کرنے لگے۔ تم لوگ جو کچھ کر رہے ہو اس کی بہت باری قیمت تم سب کو چکانی پڑے گی، کیونکہ ہر سال بعد اماوس کی رات میں ہم سب شیطان بالکل آزاد ہو جاتے ہیں، اپنی مرضی کے مطابق جو چاہے کر سکتے ہیں، اور جب میں آزاد ہوا تو میں تم پانچوں کو زندہ نہیں چھوڑوں گا، زرمائن نے انہیں دھمکی دیتے ہوئے کہا۔ ہادی نے وہ شیطانی کتاب بھی اسی قبر میں پھینک دی اور قبر پہ مٹی ڈال کر اسے برابر کر دیا۔ صبح طلوع ہونے والی تھی، وہ سب اپنے اپنے گھروں کو واپس لوٹ گئے۔ اب ان میں سے کوئی اس کتاب کا نام بھی نہیں لیتا تھا کہ کہیں پھر سے دوبارہ وہ کتاب ان کے سامنے نہ آ جائے۔ سب کچھ ٹھیک چل رہا تھا، گریڈ 9 کے پیپرز دے کر سب 10th میں پہنچ گئے۔ کچھ دن سے سمین اسکول نہیں آ رہی تھی، اس کے گھر سے اپلیکیشن آئی تھی کہ وہ بیمار ہے۔ سب نے کال کر کے اس کی صحت کے بارے میں پوچھا تو اس نے بتایا کہ اس کا سر وزنی ہو رہا ہے، ایسا لگ رہا ہے کسی نے منہ وزن پہ سر رکھ دیا ہو، عجیب خیال آ رہے ہیں۔ 2 دن کے بعد اچانک پتہ چلا کہ سمین نے خودکشی کر لی ہے۔ کسی کو اپنے کانوں پہ یقین نہیں آ رہا تھا۔ سب سمین کے گھر پہنچے، کٹی ہوئی گردن سے ابھی تک خون بہہ رہا تھا، گھر میں ہر شخص رو رہا تھا، ان کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا وہ کس سے پوچھ سکیں یہ کیسے ہو گیا۔ تھوڑی دیر بعد پولیس بھی آ گئی اور لاش کو پوسٹ مارٹم کے لیے لے گئی۔ وہ سب سمین کی ماں کے قریب جا کر بیٹھ گئے۔ آنٹی، کیا ہوا تھا سمین کو؟ کیوں اس نے خودکشی کی؟ کیا گھر میں کسی سے جھگڑا ہوا تھا؟ ارم نے روتے ہوئے پوچھا۔ نہیں بیٹا، کچھ بھی نہیں ہوا، اور سمین کہاں کسی سے لڑتی تھی؟ رات 2 بجے کے قریب اس کے کمرے میں ہمیں چیخنے کی آوازیں آئیں، سب بھاگ کے وہاں پہنچے۔ سمین کے ہاتھ میں پھل کاٹنے والی چھری تھی اور وہ چھری اس نے گلے پر پھیر لی تھی، ہماری آنکھوں کے سامنے اس نے تڑپ کر جان دے دی۔ سمین کی ماں روتے ہوئے آنسو نہیں خشک ہو رہے تھے۔ آنٹی، ہم سمین کے کمرے میں جا سکتے ہیں؟ ارم نے ڈرتے ڈرتے سمین کی ماں سے پوچھا۔ جی بیٹا، چلے جاؤ رانی، انہیں سمین کے کمرے میں لے جاؤ، سمین کی ماں نے ملازمہ کو آواز دیتے ہوئے کہا۔ سب سمین کے کمرے میں پہنچ کر اس کا خون میں نہایا ہوا بیڈ دیکھے جا رہے تھے۔ اچانک ارم کی نظر بیڈ کی سائڈ ٹیبل پر رکھی کتاب پر پڑی، خوف سے اس کی رگوں میں خون منجمد ہونے لگا۔ ہادی، وہ منحوس کتاب، وہ دیکھو واپس آ گئی ہے، ارم نے بمشکل اٹکتے ہوئے کہا، اور ان کے دیکھتے دیکھتے کتاب ہوا میں تحلیل ہو گئی۔ ولید، اس سال کے پہلے مہینے کی اماوسیہ کی راتیں شروع ہو گئی ہیں، اس شیطانی کتاب نے اپنا کام شروع کر دیا ہے، سمین کے بعد اس کا اگلا ٹارگٹ ہم میں سے کوئی اور ہوگا۔ ہادی نے سب کی